السلام علیکم رحیم یار خان پیٹرولنگ پولیس گڑی اختیار خان کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن 24 گھنٹے شہریوں کی مال و جان کا تحفظ پولیس کی ذمہ داری ہے ایس پی پیٹرولنگ پولیس محمد شریف جٹ بہاول پور ڈسٹرکٹ آفیسر خان کیوان کریم عباسی پی ایچ پی رحیم یار خان کی ہدایت پر گڑی اختیار خان پیٹرولنگ پولیس انچارج عامر منور و ٹیم نے دوران گشت و ناکہ بندی ملزم محمد اقبال سے 1280 گرام چرس برآمد کر کے ملزم کے خلاف تھانہ صدر خان پر مقدمہ درج کر دیا ڈی ایس پی پیٹرولنگ خان کیوان کریم عباسی نے صحافیوں کو گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ پیٹرولنگ پولیس 24 گھنٹے شہریوں کی جان و مال کے تحفظ، مدد اور سیکیورٹی فراہم کرنے کے لیے شہراؤں پر موجود ہے اور چیکنگ کو انتہائی سخت کر دیا گیا ہے۔ مجرمان اشتہاری کی گرفتاری، منشیات اور اسلحہ ریکوری کے ساتھ ساتھ بلا نمبری، جعلی نمبر پلیٹس، تیز رفتاری اور ناقص گیس سلنڈر والی گاڑیوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ رپورٹ عتیق گرایا، جرنلسٹ، صادق آباد، رانا نوید انور، نیوز گروپ، راج نیوز، رحیم یار خان۔